زاہد حسن کہتے ہیں، میں روس سے تعلیم یافتہ ہوں، میں نے وہاں سے ایم ایس سی کی، پی ایچ ڈی کی، ابھی میں ایسوسیشن آف پاکستانی گریجویٹ فرام رشیا این سی ایس ان کا چیف آرگنائزر ہوں، ایک ان کا اپنا ایک جرنال ہے وی پسٹک، اس کا بھی چیف ایڈیٹر ہوں۔ تو یہ مختصر سی تعارف ہی ہے۔ سر، آج کی اس تقریب کا، انعقاد کا کرنے کا مقصد کیا؟ مقصد یہ تھا، میرے جو پاکستانی دوست ہیں یہاں پہ، وہ جو مجھے ایوارڈ دیا گیا ہے روسی وزیر خارجہ سرگی لاوروف کی طرف سے، اس کو سیلیبریٹ کرنا اور اپریشیٹ کرنا۔ آج کے بین الاقوامی حالات میں میں سمجھتا ہوں پاک روس دو تعلقات کو مزید بڑھانے کی ضرورت ہے، اور جو میرے خیال میں بڑھ بھی رہے ہیں عسکری، سیاسی، معاشی، ثقافتی طور پہ۔ اس سلسلے میں مختلف ڈیلیگیشن آج آ جا رہے ہیں، ہمارے بھی قیادت وہاں پہ گئی ہے، ان کے روسی قیادت کے ساتھ، ولادیمیر پوٹن کے ساتھ ملاقاتیں کی ہیں، اور آج کی روسی قیادت جو ہے، پرٹیکولر صدر روس کے جو ہیں ولادیمیر پوٹن، وہ پاکستان میں دوستی، پاکستان سے دوستی، اسٹریٹجیکل دوستی، اسٹریٹجیکل فرینڈشپ جو ہے نا اکنامکس میں، اس میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں۔ مجھے خوشی ہے ابھی چینل جو ہے میرا انٹرویو لے رہا ہے، میں ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کروں۔ بخاری، پریزیڈنٹ پاک رشیا فرینڈشپ فورم، آج کی یہ تقریب ڈاکٹر شاہد حسن ہمارے بڑے سینئر اکانومسٹ ہیں، اور انہوں نے پی ایچ ڈی رشیا سے کیا ہے، وہاں ایک میگزین کو ایڈٹ بھی کرتے ہیں، پرانے ایکٹیوسٹ ہیں، انہیں روس کی حکومت کی طرف سے ایک میڈل دیا گیا ہے۔ پاکستان اور روس کے درمیان اچھی ریلیشن شپ بنانے کے سلسلے میں ان کی بہت زیادہ ایفرٹس ہیں، کئی ڈیلیگیشنز یہاں سے بزنس کی لے کر گئے، کئی یہاں سے کلچر کے ڈیلیگیشنز لے کر گئے، کئی یہاں سے پولیٹیکل ڈیلیگیشنز لے کر گئے، اور اس ریلیشن شپ کو ڈیولپ کرنے پہ جو ان کا کردار ہے، اس پہ انہیں وہاں سے ایک اوارڈ ملا، اور ان کے اعزاز میں میں نے آج یہ اپنے فورم کی طرف سے تقریب کا اہتمام کیا تھا، جس میں بہت سے لوگوں نے شرکت کی اور انہیں اپریشیٹ کیا۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پڑوسیوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہونے چاہئیں، ہمارا امریکہ سے زیادہ روس ہمارا ساتھی ہے، اور ہمیں روس کے ساتھ اپنے تعلقات کو ڈیولپ کر کے اپنے اس ملک کو ترقی کی راستے پہ گامزن کرنا چاہیے۔ سر، کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ جو ہمارے ریلیشن شپ ہیں رشین اور پاکستان کے، یہ آئندہ فیوچر میں کتنے کارآمد، کتنے کارگر؟ یہ اس کے بغیر ہمارا گزارا ہی نہیں ہے، آخر چلنا ہی ہے، اور یہ ایک فطری عمل ہے۔ اس کے رستے میں جو رکاوٹیں ہیں آج تک چلی آ رہی ہیں 70 سال سے، وہ غیر فطری ہیں، وہ اب آٹومیٹیکلی دور ہو گئی ہیں، اور اس کے بغیر ہمارا مستقبل ہے ہی نہیں۔ یہ تمام پڑوسیوں کو ہمیں ساتھ لے کر چلنا ہے تو ترقی کریں گے، ورنہ بہت بڑا ڈیزاسٹر ہو جائے گا۔ سر، الیکشن کا ٹائم چل رہا ہے، تو اس حوالے سے گورنمنٹ کو کیا میسج کنوے، پبلک کو کیا میسج کنوے کرنا چاہیے؟ دیکھیں، جو بظاہر جو ایک بڑی لڑائی ہے اس سارے میں، یہ ہے کہ فیصلہ یہ کرنا ہے کہ یہاں پہ پاکستان میں حکمرانی اسٹیبلشمنٹ نے کرنی ہے یا سول حکومت نے کرنی ہے، یہ ایک اس الیکشن کا سارا اوور آل مینڈیٹ ہے۔ اب لوگوں کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ وہ کسے پسند کرتے ہیں، یا آیا حکمرانی اسٹیبلشمنٹ کرے گی، یا یہ فیصلہ ہونا چاہیے۔ اور اس فیصلے کی جو پیک ہے، پہلی دفعہ 70 سال میں سلیکشن میں سامنے آئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ حکومت کرے گی یا سول ادارے حکومت کرے گی۔ ہاں جی، رشیا اور پاکستان کا بہت اچھی کمیونیکیشن ہے، ایسا ہونا چاہیے، ہمارے پاکستان میں اویئرنیس ہونی چاہیے۔ بہت اچھا لگا، اور اس طرح سے بس راستے کھلتے ہیں، اور میں اپریشیٹ کروں گی، نہ سمجھ کے انشاءاللہ آگے بڑھائیں گے، اور انشاءاللہ آپ بہت ترقی کریں گے، اور انشاءاللہ ہمارے ساتھ ساتھ پاکستان میں چلیں گے، انشاءاللہ ہم سب آپ کے ساتھ۔